السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں بھیجتا ہے اور اس کے 10 گناہ معاف کیے جائیں گے اور اس کے 10 درجات بلند کیے جائیں گے. پیارے پیارے مدنی منوں اور مدنی چینل کے ناظرین, معلوم ہوا کہ ایک درود پاک میں 3 فائدے ہیں, 10 رحمتیں, 10 گناہوں کی معافی اور 10 درجوں کی بلندی. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کروں دم بدم میں ثنائے مدینہ, لگاتا رہے دل صدائے مدینہ. خدا کی قسم پیاری پیاری ہے جنت, خدا کی قسم پیاری پیاری ہے جنت, مگر عاشقوں کو رلائے مدینہ. جسے چاہیے دونوں عالم کی نعمت, جسے چاہیے دونوں عالم کی نعمت, وہ کش کو لے کر کے آئے مدینہ. اور یہ عطار مکے سے زندہ سلامت, سگے عطار مکے سے زندہ سلامت, تڑپتا ہوا کاش آئے مدینہ. کروں دم بدم میں ثنائے مدینہ, لگاتا رہے دل صدائے مدینہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے پیارے مدنی منوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آج ایک مرتبہ پھر ہم اپنے سلسلے ذہنی آزمائش میں موجود ہیں. جو مدنی چینل کے ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں اور جو یہاں موجود مدنی منے ہیں, ہم ان کو اپنے سلسلے ذہنی آزمائش میں مرحبا کہتے ہیں. آج انشاءاللہ عزوجل اپنے سلسلے ذہنی آزمائش میں دعا سے متعلق کچھ سماعت کریں گے کہ دعا کس انداز سے مانگنی چاہیے اور دعا کی کیا کیا برکتیں ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے مدنی منوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اپنے سلسلے کا آغاز ایک مدنی حکایت سے کرتے ہیں. بسم اللہ شریف کی تحریر والے کاغذ کی تعظیم کی برکت سے حضرت سیدنا منصور بن عمار رحمت اللہ الغفار کا شمار اولیاء کی بار سے ہونے لگا. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نیکی کی دعوت کی دھومیں مچاتے تھے. لا تعداد افراد بسد عقیدت آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا بیان سننے آتے تھے. ایک بار آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے اجتماع میں کسی حقدار نے 4 درہم کا سوال کیا. آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اعلان فرمایا, جو اس کو 4 درہم دے گا میں اس کے لیے 4 دعائیں کروں گا. اس وقت وہاں سے ایک غلام گزر رہا تھا. ایک ولی کامل کی رحمت بری آواز سن کر اس کے قدم تھم گئے اور اس کے پاس جو 4 درہم تھے وہ اس نے سائل کو پیش کر دیے. حضرت سیدنا منصور بن عمار رحمت اللہ الغفار نے فرمایا, بتاؤ کون کون سی 4 دعائیں کروانا چاہتے ہو؟ عرض کی, نمبر 1, میں غلام ہوں اور آزاد کر دیا جاؤں. نمبر 2, مجھے ان درہائم کا بدلہ مل جائے. نمبر 3, مجھے اور میرے آقا کو توبہ نصیب ہو جائے. نمبر 4, میری میرے آقا کی آپ کی اور تمام حاضرین کی بخشش ہو جائے. حضرت سیدنا منصور بن عمار رحمت اللہ الغفار نے ہاتھ اٹھا کر دعا فرما دی. غلام اپنے آقا کے پاس دیر سے پہنچا. آقا نے سبب تاخیر دریافت کی تو اس نے واقعہ سنایا. آقا نے پوچھا, پہلی دعا کون سی تھی؟ غلام بولا, میں نے عرض کیا, دعا کیجئے میں غلامی سے آزاد کر دیا جاؤں. یہ سن کر آقا کی زبان سے بے ساختہ نکلا,
جا تو غلامی سے آزاد کر دیا گیا۔ پوچھا دوسری دعا کون سی کروائی؟ کہا جو چار درہم میں نے دیے تھے اس کا نعم البدل مل جائے۔ آقا بول اٹھا میں نے تجھے چار درہم کے بدلے 4000 درہم دیے۔ پوچھا تیسری دعا کیا تھی؟ بولا مجھے اور میرے آقا کو گناہوں سے توبہ کی توفیق نصیب ہو جائے۔ یہ سنتے ہی آقا کی زبان پہ استغفار جاری ہو گیا اور کہنے لگا میں اللہ عز و جل کی بارگاہ میں اپنے تمام گناہوں سے توبہ کرتا ہوں۔ چوتھی دعا بھی بتا تو کہا میں نے التجا کی کہ میری، میرے آقا کی اور آپ کی اور تمام حاضرین اجتماع کی مغفرت ہو جائے۔ یہ سن کر آقا نے کہا تین باتیں میرے اختیار میں تھیں وہ کر لی، چوتھی اب سب کی مغفرت ہو جائے یہ میرے اختیار سے باہر ہے۔ اسی رات آقا نے خواب میں کسی کہنے والے کو سنا جو تمہارے اختیار میں تھا وہ تم نے کر دیا اور میں ارحم الراحمین ہوں، میں تمہیں، تمہارے غلام کو، منصور کو اور تمام حاضرین کو بخش دیا۔ اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو۔ دعائے ولی میں وہ تاثیر دیکھی، دعائے ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ۔